अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए कि दुनिया का सबसे लंबा और पतला मुल्क कौन सा है या वो कौन सा मुल्क है जहां आपको एक ही जगह पर दुनिया का खुश्क तरीन सहरा, बुलंदों वाला पहाड़, सरसब्ज वादियाँ और बर्फानी ग्लेशियर्स मिलेंगे, तो आपका जवाब क्या होगा? शायद आप किसी एक ऐसे मुल्क का नाम लें जो आपके जहन में हो, लेकिन आज हम बात करेंगे लातीनी अमेरिका के एक ऐसे ही मुनफरिद और दिलचस्प मुल्क की जिसका नाम है चिली। ये मुल्क जनूबी अमेरिका के मगरबी साहिल पर एक लंबी और पतली पट्टी की सूरत में फैला है। ये मुल्क शुमाल से जनूब तक तकरीबन 4300 किलोमीटर तक फैला है, लेकिन इसकी औसत चौड़ाई सिर्फ 177 किलोमीटर है। इसकी ये मुनफरिद शक्ल इसे दुनिया के खुश्क तरीन सहराओं से लेकर बुलंदो बाला पहाड़ों और ग्लेशियर्स तक हर तरह के मौसमियाती जोन्स का घर बनाती है। क्या आप जानते हैं कि चिली में दुनिया का सबसे बड़ा स्विमिंग पूल मौजूद है? जी हाँ, साहिली शहर अलगारिबो में वाक़या ये पूल 20 ओलंपिक साइज़ के स्विमिंग पूल्स के बराबर लंबा है। और ये भी एक दिलचस्प हकीकत है कि चिली उन दो जनूबी तरीन ममालिक में से एक है जो अंटार्कटिका के सबसे करीब हैं। इसका नाम मकामी इमारा ज़ुबान के लफ्ज़ चिली से निकला है, जिसका मतलब है जहाँ ज़मीन ख़त्म होती है। चिली में दुनिया का खुश्क तरीन मकाम अटाकामा सहरा भी मौजूद है, जहाँ कुछ इलाकों में कभी बारिश नहीं हुई। ये सहरा अपनी साफ़ और खुश्क आबो हवा की वजह से फल्कियाती रसदगाहों के लिए भी बेहतरीन जगह है, जहाँ दुनिया की सबसे बड़ी दूरबीनों में से एक वेरी लार्ज टेलीस्कोप भी मौजूद है। यहाँ दुनिया भर से साइंसदान कायनात के राजों को जानने के लिए आते हैं। चिली की जोग्राफियाई तौर पर इंतहाई अहमियत है। इसकी लंबी शक्ल की वजह से चिली में सहरा, वादियाँ, जंगलात, झीलें और ग्लेशियर सब कुछ पाया जाता है। वस्ती चिली में बहरे रोम जैसी आबो हवा है, जहाँ ज़रखेज़ वादियाँ और ज़रई ज़मीनें हैं जो अंगूरों की काश्त और शराब की पैदावार के लिए बेहतरीन है। जनूब की तरफ बढ़ते हुए मौसम ठंडा और बारिश वाला हो जाता है, जहाँ घने जंगलात, झीलें और आतिशफशां पहाड़ हैं। चिली के मशरक़ में इंडीज़ पहाड़ों का सिलसिला है जो इसे अर्जेंटाइन और बोलीविया से अलग करता है। ये पहाड़ी सिलसिला दुनिया के सबसे ऊंचे पहाड़ी सिलसिलों में से एक है और इसमें कई फाल आतिशफशां भी मौजूद हैं। चिली का साहिल समंदर 6435 किलोमीटर लंबा है, जो इसे दुनिया के सबसे तवील साहिली पट्टी वाले ममालिक में से एक बनाता है। इसकी वजह चिली में समंदरी हयात की एक बड़ी तादाद पाई जाती है और माहीगीरी भी एक अहम सनत है। चिली की आबादी तकरीबन 19.5 मिलियन अफराद पर मुश्तमिल है, जो इसे लातीनी अमेरिका के दरमियाने दर्जे के ममालिक में शामिल करता है। तकरीबन फी स्क्वायर किलोमीटर में 27 अफराद आबाद हैं। चिली की आबादी का एक बड़ा हिस्सा शहरी इलाकों में आबाद है, ख़ास तौर पर दारुल हुकूमत सैंटियागो में, जो मुल्क का सबसे बड़ा शहर और इक़्तिसादी मरकज़ है। चिली की आबादी में यूरोपी, ख़ास तौर पर हिस्पानवी और मकामी अमरीकी नस्लों का इम्तिजाज पाया जाता है। ज़्यादातर चिली के लोग मैस्टोरीज़ हैं और ये मकामी अमरीकी ग्रोहों में से सबसे बड़ा ग्रोह है जो अपनी सकाफ़त और रवायात को बरकरार रखे है। मुल्क की सरकारी ज़ुबान हिस्पानवी है, जो मुल्क भर में बोली जाती है, ताहम कुछ मकामी ज़ुबानें भी यहाँ बोली जाती हैं, ख़ास तौर पर मापुचे ज़ुबान। चिली में शरह ख़वानगी बहुत ज़्यादा है और तालीम को बहुत अहमियत दी जाती है। चिली की तारीख़ बहुत पुरानी है, जिसके आसार तकरीबन 3000 साल क़ब्ल अज़ मसीह से जाकर मिलते हैं। 16वीं सदी में हिस्पानवी फ़ातिहीन ने इस इलाके में कदम रखा और इसे अपनी कॉलोनी बनाया। हिस्पानवी नौ आबादियाती दौर तकरीबन 300 साल तक जारी रहा, जिसके दौरान चिली की सकाफ़त और माशरत पर हिस्पानवी असरात गहरे हुए। 1810 में चिली ने स्पेन से आज़ादी का ऐलान किया, लेकिन मुकम्मल आज़ादी की जंग कई साल तक जारी रही। 1818 में बर्नार्डो की क़यादत में चिली ने मुकम्मल आज़ादी हासिल की। 19वीं सदी के दौरान चिली ने अपनी सरहदों को वसअत दी और कई इलाकाई तनाज़ात में सबसे अहम किरदार अदा किया, जिनमें जंग बहरुल काहिल सबसे अहम है, जिसमें चिली ने पेरू और बोलीविया को शिकस्त देकर अपने शुमाली इलाकों पर कब्ज़ा किया। 20वीं सदी में चिली में सियासी अदम इस्तेहकाम और समाजी तब्दीलियाँ आईं। 1973 में एक फ़ौजी बगावत ने इक़्तिदार संभाला, जिसके नतीजे में जनरल ऑगस्टो पिनोशे ने हुकूमत कायम की। पिनोशे की हुकूमत 1990 तक जारी रही, जिसके बाद चिली में दोबारा जमहूरियत बहाल हुई। आज चिली लातीनी अमेरिका के सबसे मुस्तहकम और तरक्की याफ्ता जमहूरी ममालिक में से एक है। चिली की माशियत लातीनी अमेरिका की सबसे मजबूत और मुस्तहकम माशियतों में से एक है। ये एक मार्केट इकोनॉमी है और वर्ल्ड बैंक के मुताबिक इसे एक आला आमदनी वाली माशियत के तौर पर दर्जा बंद किया गया। चिली की माशियत का सबसे अहम सतून तांबा है, क्योंकि चिली दुनिया का सबसे बड़ा तांबा पैदा करने वाला मुल्क है। तांबे की कानकनी मुल्क की बरामदात का एक बड़ा हिस्सा है।
اور یہ حکومت کی آمدنی کا بھی ایک اہم ذریعہ ہے۔ تانبے کے علاوہ چلی میں لیتھیم کے بھی بڑے ذخائر پائے جاتے ہیں جو حال ہی میں عالمی منڈی میں بہت اہمیت اختیار کر گیا۔ چلی کی معیشت میں زراعت، ماہی گیری، جنگلات اور سیاحت بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ چلی دنیا کے سب سے بڑے پھلوں اور سبزیوں کے برآمد کنندگان میں سے ایک ہے، خاص طور پر انگور، سیب اور بلیو بیریز۔ چلی کی شراب بھی دنیا بھر میں مشہور ہے اور یہ ایک اہم برآمدی مصنوعات ہے۔ سیاحت بھی چلی کی معیشت کا ایک بڑھتا ہوا شعبہ ہے، جہاں صحراؤں سے لے کر پہاڑوں اور گلیشیئرز تک ہر طرح کے سیاحتی مقامات موجود ہیں۔ حکومت معیشت کو متنوع بنانے اور تانبے پر انحصار کم کرنے کے لیے دیگر شعبوں میں بھی سرمایہ کاری کر رہی ہے۔ چلی کی ثقافت ہسپانوی نو آبادیاتی اثرات اور مقامی امریکی روایات کا ایک خوبصورت امتزاج ہے۔ چلی کے لوگ بہت خاندانی ہوتے ہیں اور اپنے والدین اور بزرگوں کا بہت احترام کرتے ہیں۔ چلی میں کیتھولک عیسائیت سب سے بڑا مذہب ہے، لیکن پروٹسٹنٹ اور دیگر مذاہب کے پیروکار بھی موجود ہیں۔ مذہبی تہوار اور تقریبات چلی کی ثقافت کا ایک اہم حصہ ہیں۔ چلی اپنے لوک رقص اور موسیقی کے لیے بھی مشہور ہے۔ یہ رقص ہسپانوی اور مقامی امریکنز کی ثقافت سے مل کر بنا ہے۔ چلی میں کچھ اور دلچسپ حقائق بھی ہیں جو اسے منفرد بناتے ہیں۔ مثال کے طور پر چلی میں ایسٹر آئیلینڈ بھی شامل ہے، جو اپنے پراسرار موائي مجسموں کے لیے مشہور ہے اور یونیسکو کے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل ہے۔ چلی میں دنیا کا سب سے اونچا آتش فشانوں میں سے ایک موجود ہے۔ چلی کا قومی پھول کوپیو پھول ہے۔ چلی میں ایک منفرد چیز یہ ہے کہ یہاں کے لوگ بہت پرجوش اور دوستانہ ہیں۔ وہ اپنے ملک اور ثقافت پر فخر کرتے ہیں اور سیاحوں کو کھلے دل سے استقبال کرتے ہیں۔ چلی سیاحوں کے لیے ایک بہترین منزل ہے۔ یہاں کے متنوع جغرافیہ کی وجہ سے سیاح مختلف قسم کی سرگرمیوں سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ شمال میں اٹاکاما صحرا میں آپ ستاروں کا مشاہدہ کر سکتے ہیں، گرم چشموں میں نہا سکتے ہیں اور صحرائی مناظر سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ وسطی چلی میں آپ وادیوں کا دورہ کر سکتے ہیں، تاریخی شہروں کی سیر کر سکتے ہیں اور ساحل سمندر پر آرام کر سکتے ہیں۔ جنوب میں آپ پینٹاگونیا کے گلیشیئرز اور پہاڑوں کو دیکھ سکتے ہیں، ٹریکنگ کر سکتے ہیں، جنگلی حیات کا مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ چلی میں سکیٹنگ، سرفنگ اور رافٹنگ جیسی ایڈونچر سرگرمیاں بھی بہت مقبول ہیں۔ چلی کی حکومت نے سیاحت کو فروغ دینے کے لیے بہت سے اقدامات کیے اور یہاں سیاحوں کے لیے بہترین سہولیات موجود ہیں۔ چلی ایک پارلیمانی جمہوریہ ہے، جہاں صدر ریاست اور حکومت دونوں کا سربراہ ہوتا ہے۔ صدر کو 4 سال کی مدت کے لیے منتخب کیا جاتا ہے اور وہ دوبارہ منتخب نہیں ہو سکتا۔ چلی کی پارلیمنٹ 2 ایوانی ہے، جس میں سینٹ اور چیمبر آف ڈیپٹیز شامل ہیں۔ چلی میں ایک مضبوط عدالتی نظام بھی موجود ہے۔ چلی لاطینی امریکہ کے سب سے مستحکم اور ترقی یافتہ جمہوری ممالک میں سے ایک ہے اور اس نے اپنی آزادی کے بعد سے ایک مضبوط جمہوری نظام برقرار رکھا۔ چلی کی خارجہ پالیسی غیر جانبدار ہے اور اقوام متحدہ تنظیم برائے امریکی ریاستیں یہ تمام ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات کو فروغ دیتا ہے۔ چلی کو کچھ چیلنجز کا بھی سامنا ہے، جن میں آمدنی کی عدم مساوات، ماحولیاتی مسائل اور قدرتی آفات شامل ہیں۔ چلی ایک زلزلے کا شکار ملک ہے اور یہاں اکثر زلزلے اور سونامی آتے رہتے ہیں۔ حکومت ان مسائل سے نمٹنے کے لیے مختلف پروگراموں پر کام کر رہی ہے، جن میں سماجی پروگرام، ماحولیاتی تحفظ کے اقدامات اور قدرتی آفات سے نمٹنے کی تیاری شامل ہے۔ چلی کا مستقبل روشن نظر آتا ہے۔ ملک میں سیاسی استحکام، مضبوط معیشت اور قدرتی وسائل کی دولت ہے۔ حکومت معیشت کو متنوع بنانے اور سماجی مسائل کو حل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ چلی لاطینی امریکہ کے لیے ایک مثال ہے کہ کس طرح ایک ملک ترقی اور استحکام حاصل کر سکتا ہے۔ چلی کی ایک اور خاص بات اس کی فلکیاتی رصد گاہیں ہیں، جو اٹاکاما صحرا کی صاف اور خشک آب و ہوا کی وجہ سے دنیا بھر کی بہترین رصد گاہوں میں شمار ہوتی ہیں۔ یہاں دنیا بھر سے سائنسدان کائنات کے رازوں کو جاننے کے لیے آتے ہیں۔ چلی کا کھانا بھی بہت لذیذ ہے، خاص طور پر اس کی سمندری غذا جو تازہ اور ذائقہ دار ہوتی ہے۔ یہاں کے لوگ فٹ بال کے بہت شوقین ہوتے ہیں اور قومی ٹیم کو بہت جوش و خروش سے سپورٹ کرتے ہیں۔ چلی میں بہت سے قومی تہوار اور چھٹیاں منائی جاتی ہیں، جن میں 18 ستمبر کو منایا جانے والا یوم آزادی سب سے اہم ہے۔ یہ ایک ایسا دن ہے جب چلی کے لوگ اپنی ثقافت اور تاریخ کا جشن مناتے ہیں۔ چلی ایک ایسا ملک ہے جو اپنی منفرد جغرافیہ، امیر ثقافت اور مضبوط معیشت کی وجہ سے دنیا بھر میں جانا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا ملک ہے جہاں آپ صحراؤں سے لے کر گلیشیئرز تک ہر طرح کے مناظر دیکھ سکتے ہیں اور مختلف قسم کی سرگرمیوں سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔
چلی ایک ایسا ملک ہے جس نے اپنی آزادی کے بعد سے بہت سی ترقی کی اور آج لاطینی امریکہ کے سب سے مستحکم اور خوشحال ممالک میں سے ایک ہے۔ اگر آپ لاطینی امریکہ کی حقیقی خوبصورتی اور تنوع کا تجربہ کرنا چاہتے ہیں تو چلی آپ کے لیے بہترین جگہ ہے۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو چلی کے بارے میں یہ معلومات پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہیں تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔